بسکن رسوله وفات بلزم اکل بلزم حسن رسول گرامی که ایم امت بوتان ایم شما بوت والحان محبت چوه رسول گرامی بوتو دلت مطم سارت داکت قصه بیان تبا بیر من قدر و منزلت دیلن کن رسول گرامی این سمیرن حضرت سلیمان پیغمبر بارون میچه بان که تاریخ انبیاءو امیت وقت رو ملک الموت دی ازرائیل زی روح قبض چند مسلم پس انا سلیمان پیغمبر اقلیم بادشاہ چند پرند حیوانات هر بسنیون اچو بادشاہ حد دی روح کنیسی سے چنے موت واقع من موت اسیر مناس کے روح قبض کسے گنے حضرت ازرائیل خبیت وقت رو سی بان که تاریخ رو بیان دیلن ازرائیل حاد تشک تشریف فرما بود حاکمہ خدا کا راز و نیاز شو ازرائیل دی دوبار شو بین یا سلیمان خدا یو حکم تم روح قبض گو تسے گنے دائے با سنہ سلیمان پہ انبرہ ہستی دین عظیم ہستی ہے سنس کے یقینی دیلن کہ یہ بس اجازت دے چھ حال ارگان دے جان حال ارنا جے میں بستراج خچ بروش ہم علی روح قبضہ کر سنس کے ازرائیل انگار چھوئے سید اتجار دستور کو دے دینا کہ کھلے گی ان روح قبض یک خاچ ہو رشان نہ خاچ ہو رشان سر کے ذر اجازت اپنی کھلے بے نم ابا کے دیدی شنی جا روح قبض کو تس دینا روح قبض نہیں بلا سلام منش رحمت للعالمین امیت وقت رو پیغمبر اسلام مبارک بیماری دیار کی جگہ زہرائی مرزیہ سمول بابا عیش کے جتے مارداری اچھو اسرائیل خطبی دخ پل باب چھوئی دھرائی مرزیہ دونو دوبار شب من انتا منن باسنس کے جہین عربیان با رسول گرامی کا ملاقات سرسدائے باسنس ایسے گو لے عرب اول مسجا سنو لگو با بیماری ایاری کی جگوئی ملاقات پس دیل ماحول انتی پھر مسنس کے یتحا احترام رو پھر میں گئی جش میں گئی ایشین چھوئی گوارا دخ پل باب چھوئی داغ تو دوغرش و منن با سنس که تیر با لحجه بدل چلو جهی مسکینن با مسکینن با سنس که سی بگی درست دیرن مسکین و مای ما اما جاس مربابا بیمار بی ملاقات تس امکان پی سنس که داغ ترمی بی اما اسکیل مرتبه دکھنن نهیم دا که چو بی که زهرای مرزیم مبارک مریم تی مریم بنو موچه دا تغر دیمی تو موت ایسے گو سمون بابا عیش کے چھے ملچی مطلق خط مون بوچو میں پیغمبر اسلام زہرہ مرزمی اور کنجل پتہ ایسے بیل چلے گئی زہرہ جب تک جے زندہ با خدا ایشن کو روکور کریش بس ہر چوبا زنس کے تیزے گو بابا سنسی سن دی بے جو مسکین باسے بے جو یتیم باسے بے پیغمبر کا ملاقات چبا زنس کے تیزے بے اچھنے گری زہرہ بولے لپیہا ان میرن بے ان کھول تو خام میرے نفسوں کی اجازت تو کہوری بے اما یہ خود امہا قدر دلن کے اجازت کہنے سے کہنے دی بے سنس کی یہ پت سے گجون حاضر میں بے پیغمبر اسلام مبارک بیماری ایار کی تشریف فرما بے بیسا اسرائیل جتو بے اسرائیل دی تو غرش بے یا رسول اللہ خدا یہ اجازت سندائے با اگر امہ اجازت نے چھچو با کے روح قبض کو چم سنس کے سلنا امت بے اور من ایر مشکان کے تیسے بے اسرائیل نکو حضرت ہے جبرائیل ار کے ارقوت سنس کے شون جبرائیل ار کے ارقوت بے جبرائیل ار دیتا اسے بے پیغمبر تیسے بے یا اخی جبرائیل دوس گا اچھمیا ملاقات کا نعود کو منا جا آخری وقت سنس کے یا جبرائیل یا رسول اللہ بہشت ارنیا گوئم ام گن جن بہشت عظیم بس بہشت دسنے سے گن مشغول بیم بہشت سجایا ایتا سے گن نیا گم بہشت کو توقت رو ام استقبال گن ہے سجایا ایتا بان خوش گمائی بابے سرس کے جبرائیل اکن مخاطب نمتے سے بیخی جبرائیل پیغمبر خوش ہوا میں با بہشت جا گن سجایا ایتا بان کے ایت انسان لیکن پیغمبر خودے انو خوش ہوا میں با یعنی نکو خدا تم دو غرس پیغمبر جا گن آخری وقت رو ہن خوشی اندو مرچبا سی بی جبرائیل امین آسمان ارمی چو بی دوبارہ دی سی بی یا رسول اللہ بسن تم خوش کو میں بسن اس کے جا خدا تم دو غر سہا یہ جے کہ دنیا تم نیتم نیم تم اچھی لی جا کو نحگار امت بسن آر جا کو نحگار امت گن بسن جا رہے انعام جو چو بسن اس کے تیسے بی جبرائیل امین کتا آیت الامت چو بی ودسو
ባሲ ባሰነስከ በርማን አራም ካውለናከ በርማን ተርማን አሳኒ ካሩ ቀብዶችም ሰነስከ ጃኡም መበሩ ቀብዶችም ሰነስከ ወሃር ሄነ አማድ ሙጣቢት በፍጥ አማራል መኒ ከተርማን ሰብቲ ካሩ ቀብዶችም ሰነስከ ወጀማ በሰንሰይ በይከ እስራኤል ለእስራኤል የበስተይት ለንከ የጃኡም سامعین اگر ابھی تک ہمارے اس چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو لال بٹن کو پریس کریں چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہمارے ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے